इकोनॉमी से जुड़ी हर खबर पर होगी आपकी नजर। सबस्क्राइब कीजिए हमारा चैनल रेड बॉक्स टीवी। वफाकी बजट में हुकूमत ने 1.15 ट्रिलियन की टैक्स की छूट दी। इस हवाले से मजीद जानने के लिए देखते रहिए ये वीडियो, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। مالی سال 2020-21 میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے دولت مندوں اور عالمی معاہدوں کے تحت ٹیکسوں میں 1.15 ٹریلین روپے کی رعایتیں یا چھوٹ دے دی ہے۔ پاکستان اکانومک سروے 2020-21 کے مطابق پی ٹی آئی حکومت نے ٹیکس چھوٹ دینے کا گزشتہ مالی سال کا اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا۔ مجموعی طور پر پی ٹی آئی حکومت نے اپنے دو سال میں 2.12 ٹریلین روپے کے ٹیکس کی رعایتیں دی۔ یہ رقم سی پیک کے تحت دو ML1 پروجیکٹس کی تعمیر کے لیے کافی ہے۔ ایک ML1 پروجیکٹ کی لاگت 1.1 ٹریلین روپے ہے۔ اکنامک سروے کے مطابق فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے رواں مالی سال میں انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس اور کنزیومر ٹیکس ڈیوٹی پہ رعایت کی مد میں ٹیکس اخراجات کا تخمینہ 1.15 ٹریلین روپے لگایا گیا ہے۔ تو یہ تھی کچھ بات بجٹ اور ٹیکسز کے حوالے سے۔ اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو دیکھتے رہیے ریڈ باکس ٹی وی۔